अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। मोहम्मद अली गुजर का एक मज़ार है सरगोदा में। वहाँ पर एक बंदा रहता था अब्दुल वहीद के नाम का। वो ख़ुद को पीर कहता था और लोगों को कहता था कि मैं पीर हूँ, और वो लोगों की मुख्तलिफ़ इलाजें करता था, उनको ट्रीटमेंट्स देता था। जब उनको दिमागी कोई मसला होता था, जब उनको जिस्मानी कोई मसला होता था, जब उनको वो इमोशनली ट्रामाटाइज्ड होते थे, इमोशनली ब्लैकमेल होते थे, उनका माइंड दिमाग काम नहीं करता था। एक तस्वर है मुस्लिम्स के बीच में कि वो अक्सर जब उनको दिमागी मसला होता है खुश्की की वजह से और खून की अच्छे तरीके से सर्कुलेशन ना करने की वजह से और दूसरे दिमागी मसले से उनका दिमाग काम नहीं करता, मुस्लिम्स के बीच में ये कॉन्सेप्ट है कि मुझे जिन ने कब्जा कर लिया है, मेरे जिस्म को जिन ने कब्जा कर लिया है। Can they come into a human being? Yes, they can come. A human being can be possessed by jinn. And for this, the two surahs of the Quran, the Mu'awwidhatayn, chapter number 113, 114, the last two surahs of the Quran, the Mu'awwidhatayn, the one I recited, Surah Nas and Surah Falaq are there. But neither is there proof that there are no jinns. There are certain diseases which the psychologists say it is more with the brain, with the human body. तो इसकी वजह से वो अक्सर पीर के पास जाते हैं। ऐसे ही अब्दुल वहीद अपने जो उसके डेसिपल्स थे उनके साथ मिलकर लोगों का इलाज करते थे। और अब्दुल वहीद इस मज़ार में, मोहम्मद अली के गुजर के मज़ार में, यहाँ पर बहुत बड़ा कारोबार खुद का चलाते थे और यहाँ पर लोगों की इलाज करते थे। और लोग बहुत बड़ी तादाद में इसके पास आते थे जिन निकलवाने के लिए और इलाज करने के लिए। ये बंदा बहुत मशहूर हो चुका था और हर दिन बहुत बड़ी तादाद में लोग इसके पास आते थे जिन निकालने के लिए। ऐसे ही एक दिन 1 अप्रैल 2017 में 20 लोग अब्दुल वहीद के पास आते हैं जिन निकालने के लिए और इलाज करने के लिए। तो अब्दुल वहीद कोशिश करता है अपने डेसिपल्स के साथ उनके जिन निकालने के लिए, लेकिन वो नहीं कर पाता। मुस्लिम्स के बीच एक कॉन्सेप्ट है कि अगर जिन नहीं निकलता तो उसे तकलीफ देना चाहिए। जिस बंदे के जिस्म के अंदर जिन है, जिस बंदे का जिस्म जिन ने कब्जे में कर लिया, तो उसको तकलीफ देना चाहिए, उसको मारना चाहिए। जब उसको तकलीफ आएगा उस बंदे को, तो जिन को भी तकलीफ आएगा और जिन निकल जाएगा। तो ऐसे ही अब्दुल वहीद करता है कि वो चाकुओं से उन 20 लोगों को मारना शुरू करता है और उनको क्लब से मारना शुरू करता है, डंडों से उनको मारना शुरू करता है, और इसकी वजह से उन 20 लोगों की जान चली जाती है। A mother's anguish over the death of her only son. He was one of the 20 victims of the attack on Saturday night. The custodian of the Sufi shrine in Punjab province is believed to have stabbed and killed those at the shrine with a blunt object. Some reports suggest he may have had several accomplices. The motive and details surrounding the mass killing remain unclear. उसने यहाँ पे लोगों को बुलाया हुआ। He invited devotees here. They performed dhamal. He intoxicated them last night. After that, he beat and tortured devotees to cleanse them. Due to this torture, they were killed. और वहां पर एक बंदा था जो कि बच गया था, जो कि जख्मी हुआ था। वो पुलिस के पास जाता है और कंप्लेंट FIR वहां पुलिस में दर्ज करता है, और उसके बाद यहां पर पुलिस आता है। जब पुलिस छापा मारता है इस मज़ार पर, तो पुलिस शौक हैरान हो जाता है, क्योंकि उसको वहां पर बहुत सारे तादाद में नंगे बॉडी मिले थे, जो कि औरतों के भी थे, मर्द के भी थे। फिर उस पीर को उसके 2 साथियों के साथ गिरफ्तार किया जाता है और जेल में डाला जाता है। यहाँ से पता चलता है कि ये पीर पता नहीं उन लोगों के साथ क्या क्या कर रहा था, पता नहीं उनके साथ जिना कर रहा था, क्या क्या कर रहा था। ऐसे ही लाहौर में एक वाकया होता है कि औरत एक पीर, फेक पीर के पास जाता है कि मेरा बेटा गुम हो गया है, तो मुझे बताएं वो कहाँ है।
پھر اس کے بعد وہ عورت تھوڑی خوبصورت تھی تو وہ پیر اس کو ٹچ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس کے بعد جو عورت ہے وہ غصے میں آ جاتی ہے اور وہ اسے مارنا شروع کرتی ہے. پھر اس کے بعد پولیس آتا ہے اور اس بندے کو پیر کو گرفتار کر لیتا ہے. یہ تو میں نے آپ کو پنجاب اور دوسرے علاقوں کا مثال دیا ہے, لیکن ایسے واقعے آپ ہر روز دیکھو گے, ہر روز سنو گے. یہاں سندھ میں 70% سے زیادہ لوگ جب ان کو دماغی مسئلہ ہوتا ہے, خشکی کی وجہ سے, بلڈ کا صحیح طریقے سے سرکولیشن نہ کرنے کی وجہ سے, ڈائبٹیز کی وجہ سے, ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے, اور ایموشنلی بلیک میل ہونے کی وجہ سے, اور غصے کی وجہ سے, اور فیملی پرابلمز کی وجہ سے, وہ ان کا دماغ تھوڑا کام نہیں کرتا, بخار کی وجہ سے, تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے جن چڑھا ہے, اور اس کی وجہ سے وہ ڈائریکٹلی ان فیتھ ہیلر کے پاس جاتے ہیں, ان فیک پیٹس کے پاس جاتے ہیں اور وہ ان کو لوٹتے ہیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بہت سارے لوگ میں نے دیکھیں کہ جن کو جن ہے. میں جب چھوٹا تھا اس وقت سے ان کو دیکھتا آ رہا ہوں, ابھی تک ان کو جن ہے. وہ ہر ٹائم اس بندے کے پاس جاتا ہے, اس سے علاج لیتا ہے, لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا اس کو. تو ایسے ہی وہ اپنا کاروبار کرتا رہتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ تمہارا جن اس پیر پر جانا چاہتا ہے, تمہارا جن شاہ عبداللطیف بھٹائی پر جانا جاتا ہے, اور دوسرے جو پیر ہیں, دوسرے جو سید ہیں, ان کے پاس تمہارا جن ہے, وہ تمہیں چاہتا ہے کہ ان کے پاس جاؤ ہر سال. تو وہ ایسا ہی کرتے ہیں, ابھی تک ان کا جن نہیں نکلا ہے. اور میں نے 2 دن پہلے میں یوسف شاہ جیلانی جو کہ لانکانہ سے 8 کلومیٹرز دور ہے, وہاں گیا تھا. تو ایک عورت تھی اور ایک بندہ تھا جس نے جو ان لوگوں کو, جو لوگ یہ فیتھ ہیلرز ہوتے ہیں, جو لوگ جن نکالتے ہیں, ان کو راکی کہا جاتا ہے. وہ راکی تھا, وہ ایک عورت تھی اور اس کا مرد تھا. اس راکی کے پاس آتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ اس کو جن ہے. پھر وہ بندہ کیا کرتا ہے کہ کچھ صورت پڑتا ہے اور پھر عورت وہ ایسے ایسے کرنا شروع کرتی ہے, ایسے ایسے کرنا شروع کرتی ہے. پھر اس کے بعد وہ عورت بے ہوش ہو جاتی ہے, اور وہ عورت آدھے گھنٹے سے بھی زیادہ بے ہوش رہتی ہے. اور وہ بندہ جو راکی تھا وہ اس کے ہسبینڈ سے بات کرتے ہیں, دونوں بات کرتے رہتے ہیں, اور وہ بے ہوش پڑی تھی. ہم نکل کے آ رہے تھے تب بھی وہ عورت وہاں پر بے ہوش پڑی تھی. ایسے ہی یہ لوگ, یہ فیک پیٹس, یہ فیک لوگ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں اور اپنا کاروبار چلا رہے ہیں. ابھی آتے ہیں کہ کیا واقعی جن ہمارے جسم کو اپنے قبضے میں کر لیتا ہے؟ کیا واقعی جن انسان کو پوزیس کرتا ہے اور نقصان پہنچاتا ہے؟ We have these fake charlatans, fake peers and fake sheikhs and fake healers who say to people, come to us and we will cure you, come to us and we will write you a ta'weez if you pay £1,000 for it and we will cure it. بہت سارے اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ جو جن ہے وہ ہمیں نقصان پہنچاتا ہے, جو جن ہے وہ ہمارے جسم کو کنٹرول کرتا ہے, اسے اپنے قبضے میں کر لیتا ہے. اور بہت بڑے تعداد میں یہ کہتے ہیں کہ جن ہمیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچاتا, جن ہمارے جسم کو کنٹرول نہیں کرتا اور ہمیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچاتا. ابھی جو اسکالرز, جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن ہمیں ہارم کرتا ہے, نقصان کرتا ہے, وہ کیا قرآن مجید میں کوئی آیت ہے جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ ہمارے جسم کو جو ہے نا جن قبضے میں کر لیتا ہے؟ آپ سارا قرآن شریف کھول کر دیکھیں, اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہیں بھی نہیں کہتا کہ جن ہمارے جسم کو جو ہے نا پوزیس کرتا ہے, اپنے قبضے میں کر لیتا ہے. لیکن قرآن مجید میں ایک آیت ہے, اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے, سورۃ البقرہ چیپٹر 2 ورس 275 میں کہتا ہے, الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذین یتخبطہ الشیطان من المس. That those people who take riba, take interest, they are like those people who are stricken down, who are taken down by the blow of Satan. کچھ علماء اس آیت کی کچھ اس طریقے سے مفہوم دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ ربا لیتے ہیں ان کا مثال ایسے ہے جیسے کسی بندے کو جن نے لپیٹ لیا اور اس کو دیوانہ بنا دیا. اور کچھ علماء اس طریقے سے اس کا مفہوم بتاتے ہیں کہ جو لوگ ربا لیتے ہیں وہ اس طریقے سے قیامت کے دن اٹھیں گے جس طریقے سے کسی بندے کو جن نے لپیٹ لیا اور اسے دیوانہ بنا دیا, میڈ بنا دیا اس کو. تو یہاں سے بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ اٹ مینس جو جن ہے وہ ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے, وہ ہمارے جسم کو قبضے میں کر سکتا ہے اس ورس, اس آیات کے ذریعے. اور ایک حدیث بھی ہے, آئیں تھوڑا حدیث کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ حدیث کیا ہے. کل حدیث کے جو موسٹ اتھینٹک حدیث ہیں وہ
کل 6 ہیں. ان میں سے جو بہت بڑے جو ٹرسٹ وردی اور موسٹ اتھینٹک حدیث ہیں وہ 2 ہیں. ان کے نام صحیح مسلم اور صحیح بخاری ہے. اور جو ان سے تھوڑا کم ہیں وہ 3 ہیں. وہ 3 حدیث ہیں تھوڑے پرابلمیٹک پوائنٹس ہوتے ہیں. وہ ہے ابو داؤد، ترمذی اور ابو نسائی. اور جو چھٹا ہے کولیکشن آف حدیث، اس کا نام ابن ماجہ ہے. اس میں بہت سارے پرابلمس ایسے ہیں جو کہ پرابلمیٹک ہیں، جو کہ ان کو سمجھنا بہت مشکل ہوتا ہے، کنٹراڈکٹری ہیں، تو اس کی وجہ سے. لیکن اس میں بہت سارے حدیث اس میں صحیح ہیں. ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے کولیکشنز ہیں، کیونکہ اس زمانے میں لوگ مختلف جگہوں پر جاتے تھے اور لوگوں سے پوچھتے تھے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اس کے صحابہ سے پوچھتے تھے، تو پھر وہ کولیکٹ کرتے تھے. ایسے ہی ان میں سے ایک اور کولیکشن ہے الدارمی اور الطبرانی، اور ایسے بہت سارے کولیکشنز ہیں. اور ان کولیکشنز میں ایک اور کولیکشن ہے جس کو ابو یعلا کہا جاتا ہے. اس ابو یعلا میں ایک حدیث مینشن کی ہوئی ہے. اس میں ایک حدیث آتا ہے کہ وہ حدیث کچھ اس طریقے سے ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوستوں کے ساتھ، کمپینین کے ساتھ جا رہے تھے، تو وہ ایک عورت کے ساتھ ملتے ہیں، اور وہ عورت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتی ہے کہ میرے بیٹے کو اکثر جھٹکے آتے ہیں، فٹس آتا ہے، تو اس کا علاج کرے. پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے اوپر کچھ قرآن مجید کے آیات پڑھتے ہیں، مینس رقیہ کرتا ہے، اور اس کو کہتا ہے کہ اپنا منہ کھولو. پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں کہ اے جن، اے اللہ تعالیٰ کے دشمن، انسان کے دشمن، اس کے جسم سے نکل جا، اس بندے کے جسم سے نکل جا. پھر وہ بندہ اپنا منہ کھولتا ہے اور اس کے منہ سے وہ جن کالے کتے کے شکل میں نکلتا ہے اس کے منہ سے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن نکالا تھا. اور جن جو ہے نا بیماری بھی پیدا کرتا ہے اور لوگوں کو بیمار بھی کرتا ہے. اور یہ جو جھٹکے آتے ہیں، فٹس آتا ہے، یہ اکثر کس جن کی وجہ سے آتا ہے. تو یہاں پر بہت سارے لوگوں نے بلیف کرنا شروع کیا. اور ایک اور بھی بہت بڑے اسکالر ہیں ابن تیمیہ، وہ یہی کہتے ہیں کہ جن ہمارے جسم کو قبضے میں کرتا ہے اور اس کو نقصان بھی پہنچاتا ہے. ایون وہ اتنا نقصان پہنچاتا ہے، اتنا بیمار ہمیں کر سکتا ہے کہ ہماری جان بھی چلی جاتی ہے، وہ ہمیں کل بھی کر سکتا ہے. تو یہاں سے بہت سارے اسکالرز کہتے ہیں کہ جن ہمارے جسم کو پزیس کرتا ہے، ہمارے باڈی کو پزیس کرتا ہے، اور ہمیں وہ نقصان بھی پہنچا سکتا ہے. لیکن بہت سارے اسکالرز، بہت بڑے تعداد میں بڑے اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ جن ہمارے جسم کو پزیس نہیں کرتا. اور وہ کچھ آیات اس طریقے سے بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی قرآن مجید میں کہتا ہے، سورۃ الجن چیپٹر 72 ورس 1 to 28 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جن ہمیں دیکھ سکتا ہے لیکن ہم جن کو نہیں دیکھ سکتے. وہ لوگ امام شافعی کے مطابق، امام شافعی کہتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے جن کو دیکھا، ان کے اس اسٹیٹمنٹ میں فالٹ ہے، وہ غلط اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کیونکہ ہم جن کو نہیں دیکھ سکتے. اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے چیپٹر 7 ورس 27 میں کہ جن اور اس کے فیملی ہمیں ادھر سے دیکھتے ہیں جدھر سے ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے. اور بہت سارے اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ آپ قرآن مجید، سارا قرآن مجید کھول کر دیکھیں، وہاں آپ کو کہیں پر بھی آپ کو ایسا آیت نہیں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہتا ہے کہ ہمارے جسم کو جن پزیس کرتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے، سورۃ النحل چیپٹر 16 ورس 99 میں کہتا ہے انہو لیس لہو سلطان علی الذین آمنوا that jinn Satan does not have authority on the people who believe Allah. means those people who believe in Allah. جو لوگ ایمان لانے والے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، ان پر شیطان کا کوئی طاقت نہیں، وہ ان کو گمراہ نہیں کر سکتا، وہ ان کو کچھ بھی نہیں کر سکتا. اس آیت سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اٹ مینس ان کے اوپر جن کو، شیطان کو کوئی اتھارٹی نہیں، کوئی پاور، کوئی طاقت ان کے اوپر نہیں. بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہاں اپنے زندگی میں دیکھیں تو یہاں پر آپ اگر شرابی کو دیکھیں، آپ زنا خور کو دیکھیں، جو لوگ بہت غلط کرتے ہیں، ان کے
साथ बहुत कम ये केसेस होते हैं, उनके साथ ये केसेस नहीं होते जिन पोजेशन का, कि उनके जिस्म को जिन पोजेस नहीं करता, उनके जिस्म को जो है ना जिन कंट्रोल में नहीं करता, कब्जे में नहीं करता। लेकिन आप अक्सर देखोगे कि जो लोग ईमान लाने वाले हैं, जो लोग अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, अक्सर ये जिन पोजेशन, अक्सर ये जिन उनके जिस्म को कब्जा करता है, अक्सर उन पर ये जिन अटैक करता है। लेकिन अभी बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल आएगा कि ये जो जिन इस वजह से पजेस करता है क्योंकि ये जो यकीन रखने वाले हैं, अक्सर जो जिन है इनका दुश्मन होता है। जिन तो उनका दुश्मन नहीं होता जो कि ऑलरेडी गुमराह हुए हैं। लेकिन अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरतुल अन-नहल में कहता है कि जो लोग ईमान लाने वाले हैं, अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं, उनको जिन कुछ भी नहीं कर सकता, उन पर जिन का कोई अथॉरिटी नहीं, कोई उनके ऊपर जिन उनके ऊपर उसको कोई ताकत नहीं। तो इट मीन्स अगर हम इस पर यकीन करें, हम ये कहें कि जो जिन है वो ईमान वाले लोगों पर कब्जा करता है, उनके जिस्म को पजेस करता है, तो ये कुरान मजीद के कंट्रोडिक्टरी होगा। और इमाम अल-गज़ाली भी कहता है जिनके पोजेशन पर हमें यकीन नहीं रखना चाहिए। जिन एग्जिस्ट करते हैं लेकिन हम हमारे जिस्म को पजेस करते हैं, हमें नुकसान पहुंचाता है, ये सही नहीं है। और इब्न सीना जो कि बहुत बड़े स्कॉलर हैं, वो भी यही कहता है कि जिन हमें नुकसान नहीं पहुंचाता, वो हमारी बॉडी जिस्म को पजेस नहीं करता। और इस आयत का जो कि सूरतुल बकरा में है, चैप्टर 2 वर्स 275, इसका मतलब ये नहीं कि जिन हमें बॉडी को पजेस करता है, हमारी बॉडी को कब्जो कंट्रोल में करता है, लेकिन इसका मतलब ये देते हैं कि वो हमारे दिमाग के अंदर ऐसे ऐसे चीज़ें वसवसे डालता है, ऐसी ऐसी चीज़ें डालता है जो कि हमें अल्लाह ताला से दूर करता है, जो कि हमें बिल्कुल डिप्रेशन में लेके जाता है, जो कि हमें अल्लाह ताला से दूर लेके जाता है। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये हो सकता है। तो ये दो कैटेगरी हैं। एक कैटेगरी में कहा जाता है कि अल्लाह ताला जिन हमें पजेस नहीं करता, और एक कैटेगरी में ये कहा जाता है कि जिन हमें पजेस करता है। और कुरान मजीद में कहीं पर भी आपको एक आयत ऐसा नहीं मिलेगा जो कि हमें बताए कि जिन हमारे जिस्म को बॉडी को पजेस करता है, सिर्फ सूरतुल बकरा के अलावा। और हदीस भी, ये हदीस जो कि बताया जाता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना जिन निकाला था एक बंदे से, ये वीक हदीस है। क्योंकि अगर ऐसा वाक़या होता तो इनके दूसरे हदीस में, सही मुस्लिम में, सही बुखारी में, अबू दाऊद में और दूसरे जो सह सिता जिन्हें कहा जाता है, 6 मोस्ट ऑथेंटिक हदीस है, उनमें इसका मेंशन, इसका जिक्र, इस वाक़े का जिक्र ज़रूर आता। लेकिन उसका जिक्र कहीं भी नहीं है। ये बहुत बड़ा एक वाक़या है, ये बहुत बड़ा हैरान कुन वाक़या है, सबक आज़मा वाक़या है, तो ये ज़रूर उस बुक में आता। तो ये इसको वीक कहा जाता है। पोजेशन के मसले होते हैं, जो लोग कहते हैं कि हमारे ऊपर जिन है, हमने जिन को कब्जा कर लिया है। अभी इसके कितने किस्म होते हैं, इसके कितने सिम्टम्स होते हैं? इसके 4 बड़े सिम्टम्स होते हैं। सिम्टम्स, इसके 4 बड़े निशानी होते हैं। वो 4 बड़े कौन से निशानी होते हैं? उसमें जो पहला निशानी है वो ये निशानी है कि उस बंदे का जो पर्सनालिटी है वो चेंज हो जाता है, उसका बिहेवियर चेंज हो जाता है, उसको झटके आते हैं, उसके बात करने का तरीका चेंज हो जाता है, और वो बंदा डिप्रेशन में चला जाता है, वो इमोशनली ब्लैकमेल हो जाता है, और वो बंदा कुछ भी नहीं कह पाता। क्योंकि ये अगर बंदे को ये मसले हैं तो जो राकी हैं वो कहते हैं कि इसको जिन ने पजेस किया है का तरीका। और जो दूसरा किस्म है वो ये है कि अगर किसी बंदे को जिन पजेस करता है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा ताकत आ जाता है, वो ऐसे काम करता है जो काम उसने पहले कभी भी नहीं किया था, वो बहुत मुख्तलिफ तरीके से काम करता है, और उसको भी झटके आते हैं, और वो भी डिप्रेशन में चला जाता है, इमोशनली ब्लैकमेल होता है। इसका मतलब ये होता है कि ये बंदा भी, इसको भी जिन ने अपने कब्जे में कर लिया है। जो तीसरा किस्म है वो ये है कि अगर किसी बंदा उसका टोन चेंज हो जाए, वो ऐसे लैंग्वेज बात करे जिस लैंग्वेज में उसने कभी भी बात नहीं की थी, उस लैंग्वेज में उसने कभी भी कुछ नहीं बोला था, वो मुख्तलिफ लैंग्वेज में बात करता On a autre chose à faire. Tu nous appelles. Arrête de nous appeler comme ça. C'est toi qui nous appelles. Tu dois savoir qui on est. Vous êtes avec TikTok? Oui, on est avec TikTok. Et que faites-vous avec TikTok? On propose cette application pour dominer le monde. Vous utilisez l'application pour dominer le monde? Oui, pour préparer les générations de demain.
وہ مختلف طریقے سے بات کرتا ہے, اس لینگویج چینج ہو جاتا ہے اور اس کے پاس اتنا نالج آ جاتا ہے کہ اس کے پاس اتنا نالج پہلے نہیں تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو جن نے پوزیس کیا ہے اور یہ جن بات کر رہا ہے. چوتھا قسم ہے وہ یہ ہے کہ اگر اس بندے پر کوئی سورہ پھونکا جائے, کوئی صورت جو ہے نا اس پر پڑی جائے اور اس پر جو پانی جس پر دم کیا جائے وہ اس پر پھینکا جائے تو اس پر اثر کرے گا اور وہ بے ہوش ہو جائے گا, وہ بے ہوش ہو جاتا ہے. اگر کسی بندے میں یہ آثار ہو, سمپٹم ہو, تو یہاں سے پتا چلتا ہے کہ اس بندے کو جن ہے. یہ فیتھ ہیلرز کرتے ہیں, کہتے ہیں, یہ فیک جو پیر ہیں, جو جھوٹے پیر ہیں, وہ یہ کہتے ہیں. لیکن آئیں ابھی جو ہے نا سائنٹیفک نظریے سے دیکھتے ہیں کہ یہ مسئلے کیا ہیں اور یہ مسئلے سائنس اس کو کس طریقے سے دیکھتا ہے. سائنس نے ان بیماریوں کو ڈائگنوز کیا ہے. سعودی عربی میں ان کو ڈائگنوز کیا گیا ہے, ایران میں ان کو ڈائگنوز کیا گیا ہے. اور یہ بیماری جو ہے نا اکثر نیورولوجیکل مسئلے ہوتے ہیں, جو ہمارے نیورونز ہیں, ایموشنز ہیں, اس کی وجہ سے یہ مسئلے ہوتے ہیں. اور سائیکولوجیکل پرابلمز یہ ہوتے ہیں. اکثر یہ مسئلے سائیکولوجیکل مسئلے ہوتے ہیں کہ فیملی پرابلم کی وجہ سے, ایموشنل بلیک میل ہونے کی وجہ سے, غصے کی وجہ سے, بلڈ ہمارے جسم میں سرکولیشن نہ کرنے کی وجہ سے, بہت تیز بخار ہونے کی وجہ سے, اور جو ڈائبٹیز ہونے کی وجہ سے, جو ہائپر ٹینشن ہونے کی وجہ سے, اور ہمارا دماغ خشک ہونے کی وجہ سے, مینس سائیکولوجیکل پرابلمز کی وجہ سے یہ اکثر ہمارا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے باڈی کو کوئی اور بندہ کنٹرول کر رہا ہے, ہمارے باڈی کو کوئی اور بندہ چلا رہا ہے, اور ہم یہ محسوس کرنا شروع کرتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی بندہ ہے, یار ہمارے پاس کوئی بندہ ہے. تو یہاں پر مسلمز کے بیچ میں کانسیپٹ ہے, اگر کوئی بندہ اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے تو وہ اس کو کہنا شروع کرتے ہیں کہ اس بندے کو جن ہے. تو وہ ایسا ایسا کرنا شروع کرتا ہے, ایسا ایسا جو ہے نا کرنا شروع کرتا ہے, اپنا سر گھمانا شروع کرتا ہے اور ڈانس وغیرہ یہ کرنا شروع کرتا ہے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو جن ہے. لیکن سائنس یہ کہتی ہے کہ یہ مسئلہ کچھ اور مسئلہ نہیں, لیکن یہ نیورولوجیکل, اکثر یہ نیورولوجیکل مسئلہ ہے. اسٹڈی کے مطابق لوگوں کو مسئلہ ہوتا ہے وہ سائیکولوجیکل مسئلہ ہوتا ہے, وہ سائیکولوجیکل مسئلے ہوتے ہیں, نیورولوجیکل مسئلے ہوتے ہیں. اور میرے ساتھ بھی اپنے ایکسپیرینس کے مطابق میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک دفعہ مجھے بہت زیادہ تیزی سے 100 سے ابو مجھے بخار تھا. تو اس کی وجہ سے میرا دماغ تھا اس نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا. میں ڈاکٹر کو کہہ رہا تھا کہ میں تمہیں کھا جاؤں گا. میرا دماغ اتنا کام نہیں کر رہا تھا کہ میں ڈاکٹر کو وارننگ دے رہا تھا کہ میں تمہیں کھا جاؤں گا, میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا. میں نے انجیکشن اٹھائی اور میں نے اسے پریس کیا اور اس سے پانی نکلنا شروع ہوا انجیکشن کے, اور میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں کھا جاؤں گا. اور میرا جو دادی تھا وہ بھی یہ کہہ رہا تھا کہ اس کا دماغ چلا گیا ہے اور اس کا دماغ کام نہیں کر رہا. تو اس سے اور بھی زیادہ میں موٹیویٹ ہو رہا تھا. تو ایسے یہاں پر یہ کانسیپٹ بالکل عام ہے. اگر کسی بندے کو کوئی دماغی بیماری ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جن ہے جن ہے جن ہے. تو اس کی وجہ سے وہ بندہ بھی یقین کرنا شروع کرتا ہے کہ ہاں مجھے جن ہے, ہاں مجھے جن ہے. تو اس کی وجہ سے وہ ایسے ایسے کرنا شروع کرتا ہے اور جو ہے نا وہ بے ہوش ہو جاتا ہے. ابھی کون سے بیماری ہیں اس میں جو بہت بڑی تعداد میں جو لوگ بیمار ہوتے ہیں, جس بیماری کا, وہ ہے نیورولوجیکل پرابلم. اور اس بیماری کا نام ہے سکیزوفرینیا. یہ بیماری ایسا بیماری ہے جس میں لوگ جو ہے نا ہیلوسینیشنز دیکھنا شروع کرتے ہیں, ڈیلوژنز دیکھنا شروع کرتے ہیں, ایسے ایسے چیز جو ہے نا تصور کرنا شروع کرتے ہیں, ایسے ایسے چیز جو ہے نا وہ دیکھنا شروع کرتے ہیں کہ ان کو محسوس ہوتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی بندہ ہے, ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کو کوئی اور بندہ فالو کر رہا ہے, ان کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے اندر کوئی جن ہے, ہمارے اندر کوئی اور بندہ ہے جو کہ ہمیں کنٹرول کر رہا ہے. اور وہ ایسے ایسے خواب دیکھتے ہیں جو وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے خواب بالکل سچ ہیں اور ان کو کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے, ان کو کوئی اور بندہ نقصان دے رہا ہے. اور جو ان کے مسئلے ہیں وہ اس بندے کے وجہ سے وہ مسئلے آتے ہیں. مینس وہ مختلف چیزیں دیکھنا شروع کرتا ہے, ہیلوسینیشنز اس کے دماغ میں آتے ہیں, ڈیلوژنز آتے ہیں. یہ کون سا بیماری ہے؟ یہ سکیزوفرینیا ہے. اور جو دوسرا بیماری ہے وہ ہے ٹوریٹ سنڈروم, کہ یہ نیورولوجیکل مسئلہ ہوتا ہے. اس میں بندہ ایسے بولی بات کرنا شروع کرتا ہے, اس کو ٹکس بھی کہا جاتا ہے. اس میں ایسے بندہ لینگویج بات کرنا شروع کرتا ہے جو لینگویج میں, جس ٹون میں بندے نے کبھی بھی بات نہیں کیا تھا. یہ بھی دماغی مسئلہ ہے. But every 2 weeks, he has an episode like this. He continuously beats himself up. He gouges at his eyes. He punches himself. اور اکثر وہ
ग्लोसोलेलिया इसको कहा जाता है। ग्लोसोलेलिया का मतलब ये है कि बंदा वो लैंग्वेज में बात करना शुरू करता है जिस लैंग्वेज का उसको पता ही नहीं था पहले। तो ये दिमागी मसला है। सारे मसले इनको क्या कहा जाता है, दिमागी मसलों को इनको डिसोसिएटिव डिसऑर्डर कहा जाता है। डिसोसिएटिव डिसऑर्डर का मतलब ये है कि जब बंदे को फैमिली प्रॉब्लम्स होते हैं, उसका जो है ना गुस्से के प्रॉब्लम्स होते हैं, इमोशनली वो ब्लैकमेल होता है, वो जो दिमागी तौर पर इनस्टेबल होता है, वो अच्छी तरीके सोच नहीं पाता, वो फैमिली प्रॉब्लम की वजह से, प्रेशर की वजह से उसका दिमाग काम करना नहीं शुरू करता। वो ये सोचता है कि मैं इन लोगों से नहीं हूँ, ये लोग मुझे पसंद नहीं करते, वो गुस्से में आ जाता है और वो ये सोचना शुरू करता है कि वो खुद के पर्सनालिटी को भूल जाता है कि उसको अगर दिमागी मसला होता है कि वो कहता है कि मैं नहीं हूँ, वो खुद के आइडेंटिटी को भूल जाता है, वो खुद को पहचानता नहीं, खुद के पहचान को भूल जाता है। वो कहता है कि मैं ये बंदा नहीं हूँ, वो कहता है कि मैं दूसरा बंदा हूँ। तो अक्सर ये डिसोसिएटिव डिसऑर्डर प्रॉब्लम्स होते हैं। तो इसकी वजह से ये सारे मसले होते हैं। साइंस ने ये सारे दिमागी मसले जो है ना ढूंढ लिए हैं और उनका पता कर लिया है कि ये मसले, सारी मसले जो कि फेक हीलर्स, जो कि फेथ हीलर्स कहते हैं कि ये जिनकी वजह से ये साइंस ने ढूंढ लिए कि ये दिमागी मसले हैं। 3 किस्म के लोग हैं। पहले किस्म के लोग ये हैं कि जब कोई बंदा इन बीमारियों से, दिमागी मसलों से गुजरता है तो वो डायरेक्टली मेडिकल डॉक्टर्स के पास जाते हैं, वो मेडिसिन लेते हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट लेते हैं, डॉक्टर्स के पास जाते हैं, लेकिन वो फेक हीलर्स के पास नहीं जाते। उनको फेक हीलर्स पर, फेथ हीलर्स पर यकीन नहीं है। दूसरे किस्म के लोग वो होते हैं कि जिनको दिमागी मसले होते हैं तो वो पहले डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर वहां पर उनको इलाज नहीं मिलता तो वो फेथ हीलर्स के पास आते हैं, रॉकी के पास आते हैं, यहाँ पर रुकैया करवाते हैं। जो तीसरे किस्म के लोग ये होते हैं कि वो सिर्फ राकी के पास आते हैं, वो डॉक्टर्स के पास नहीं जाते लेकिन फेथ हीलर्स के पास जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको ऐसे मसले हों, अगर आप कहते हैं कि आपको दिमागी मसला है, जिनके मसले हैं, तो बहुत सारे स्कॉलर्स ये कहते हैं कि आप पहले डॉक्टर्स के पास जाएं, उनके पास आप जो है इलाज करवाएं। उससे पहले आप क्या करें कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है, सूरतुल बनी इसराइल चैप्टर 7 में, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउ व रहमतुल लिल आलमीन, that we have revealed the glorious holy Quran, from it is the healing and blessing to the people of whole world। कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद नाजिल की, इसमें से तुम्हारे लिए शिफा है और तुम्हारे लिए रहमत है, सारी दुनिया के लोगों के लिए शिफा है और सारी दुनिया के लोगों के लिए रहमत है। तो हमें कुरान मजीद की तरफ आना चाहिए। और अगर आपको ऐसे मसले हों तो आप क्या करें कि कुरान मजीद के आखिरी 2 सूरा पढ़ें, सूरतुल निसा और सूरतुल अल फलक। आप उस बंदे पर पढ़ें और आयतुल कुर्सी पढ़ें और दूसरे दुरूद शरीफ पढ़ें, इंशाअल्लाह उसका जिन निकल जाएगा अगर उसको जिन का प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद आप डॉक्टर के पास जाएं, अगर वहां से भी आप पे इलाज नहीं हो रहा तो लास्ट में आप इन फेक पीस के पास, इन लोगों के पास जिनको कोई इल्म ही नहीं है, इनके पास ना जाएं, लेकिन उनके पास जाएं जो कि बहुत बड़े उलेमा हैं, जिनको इल्म है, जिनको पता है कि इसका इलाज कैसे किया जाए, जिनको पता है कि ये मसला क्या है, आप उनके पास जाएं। आप इन छोटे छोटे ये जो बेवकूफ़ बनाते हैं लोगों को, ये जो इस्लाम के नाम पर कारोबार चलाते हैं, इनके पास ना जाएं, खुद को बेवकूफ़ ना बनाएं और खुद को ना लुटवाएं और खुद के बच्चियों को इन लोगों का शिकार ना बनवाएं। That's it all for today. अल्लाह हाफिज़।